پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ آج ایک طرف عالمی سترس پہ جنسی تشدد روٹ کرن دہ منا یمک مطلب گو کہ دنیا مز گھ کن تائیں جنسی تشدد سپدن ہرگاہ سپدہ تات خلاف گھس مقامی کیو عالمی سترس پہ کاروی سپدن مقبوضہ جوم تو کشیر دنیا اک سو خطہ یت زن غاسب تو درن پت بھارتی فوج خواتین ہندس عصمتس پہ حملہ بطور جنگی حرب آز باوان یہ ہتھیار پتم 15 ورو پہ مسلسل استعمال کر مدا تو مقصد کشر عوام ذہنی طور زیر کرشس عوامس مز جس غارت سہ سپد ختم تو یہ گھس بھارتی سامراج سز غلومی پہ آماد کشرس آزادی پسند عوامس سزا دن خاطر یہ بھارتی فوج معصوم نوجوان خون کران فیک انکاؤنٹر مز کال پگہ نوجوان شہید کر معصوم بچن خلاف کیمیوی ہتھیار آزماؤن تو بزرگن خخر دن تک خواتین پہ تشدد ست ست خواتین ہندس عصمتس پہ حملہ کرن معمول بنیام امہ حوالے یل صورت حالک جائز نوان کنوہ شیتھ کنمت پہ یوکن بھارتی فوج کی طرف کہہ ساس زہ ہتھ اروزن کشرین خواتین ہندس عزتس تو عصمتس پہ حملہ سپدان یل زن انسانی حقوق چین عالمی تنظیم ہند طرف بارہا ات سلسلس مز تشویشناک رپورٹ برونٹھ کن آئی کہ مقبوضہ جوم تو کشیر مز خواتین ہندس عزتس تو عصمتس پہ حملہ کرن بھارتی فوج اک جنگی ہتھیار بنیامت یت روٹ کرن وقت اہم ضرورت یل زن صحت حوالہ عالمی تنظیموں تارہا ات پہ تشویش باوان کشرین خواتین ہند بچاؤ حوالہ اقدام کرنچ ضرورتس پہ زور دیتمت ضرورت یم کتھ ہن کہ انسانی حقوق ہن عالمی تنظیم ان ات سلسلس مز پن کام مز و دنیا کرن پرزان امہ حوالہ کہ بھارت فاش حکومت مقبوضہ جوم تو مز فوجس خصوصی اختیارات دت معصوم لکن ہندس قتل عام ستین پہ حملہ کرن اک حرب اختیار کرت مقبوضہ جوم تو حقچ آواز دبانچ مجرمان کوشش جاری تھوت کنن پوش پور پہ کٹوا تام یم درجن واد کشر خواتین بھارتی فوج کی جبر شکار سپدی تات سلسلس مز آو عالمی سترس پہ بھارتس خلاف نہ کن قسم کاروائی کرنے یوزن باعث تشویش تو افسوسناک مگر ام صورت حال دم طرف مقبوضہ جوم تو ہندس مذہمت تو بھارت خلاف نفرتس مز ہر کورمت یوزن ام کتھ ہز باوت کشر عوام روز پنس آزادی حاصل کرنے کس موقف پہ ڈٹت۔